الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خير الهدي كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. حاضرين الجماعة، الله رب العالمين کا لاکھ لاکھ شکر اس کا احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم اور آپ کو بے شمار نعمتیں عطا کی ہیں. سب سے بڑی نعمت اسلام کی نعمت ہے، ایمان کی نعمت ہے، توحید کی نعمت ہے. لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو تمام کے احترام کا بالخصوص ہمارے آپ، ہمارے اور آپ کے آپ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ رب العالمین کی ایک بہت بڑی نعمت محترم یہ کہ اس نے ہم کو تندرست اور صحت مند بنایا ہے، بیماری سے پاک رکھا ہے. تندرستی ہزار نعمت ہے، اس نعمت کا اندازہ صحت مندوں کو نہیں ہوتا ہے. تندرستی کتنی بڑی نعمت ہے، اس نعمت کا احساس تندرست لوگوں کو نہیں ہوتا ہے، صحت مند لوگوں کو نہیں ہوتا ہے. اس کا احساس اس وقت ہوتا ہے جب آدمی کی طبیعت خراب ہوتی ہے، جس میں کمزوری آ جاتی ہے، چلنا پھرنا دوبارہ ہو جاتا ہے، تب انسان کے دیہ دماغ میں اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ تندرستی کتنی بڑی نعمت تھی. بیماری لگ گئی، بیماری سے پہلے کی حالت کیا تھی؟ طاقت تھی، قوت تھی، چلنے پھرنے کی صلاحیت طاقت تھی. لیکن بیماری لگنے کے بعد آدمی بستر پکڑ لے، دوسروں کا محتاج ہو جائے، چلنا پھرنا مشکل ہو جائے، کھانا پینا مشکل ہو جائے، تب اس بات کا احساس ہوتا ہے تندرستی کتنی بڑی نعمت ہے. آئیے آج کے دن کے خطبے میں بیماری کے تعلق سے کیا سنتے رہنمائی کی ہے کہ آدمی جو بیمار ہو جاتا ہے اور بیماری پر صبر کرتا ہے تو اسے کتنی راحت اور کتنا سکون ملتا ہے، اس کا کیا فائدہ حاصل ہوتا ہے، آپ کے دن کے خطبے میں اس کی وضاحت کی جائے گی. بیماریوں پر صبر کرنے کے فوائد، میں نے یہاں پر تقریباً 10 فوائد کو نوٹ کیا ہے، 10 فائدے ہیں، اس کے علاوہ اور بہت سارے فائدے ہیں، لیکن 10 اہم فائدے کو آج کے جمعے کے خطبے بیان کیا ہے. خطبہ مسلمہ کے بعد جو آتی علمہ پڑھی ہوئی تھی، اس میں اللہ رب العالمین نے صبر کرنے والوں کو بشارت دی ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے بشر الصابرین، آپ صبر کرنے والوں کو بشارت دے دیجیے. کون ہے صبر کرنے والے؟ کہا الذین اذا اصابتهم مصیبۃ، جب انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے، کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو لوگ کیا کرتے ہیں؟ وہ آگے ہنگامہ نہیں بچاتے ہیں، اپنی زبان کا غلط استعمال نہیں کرتے ہیں، بلکہ وہ اپنے دل اور زبان کو کنٹرول میں رکھ کر کے یہ یقین اور ایمان رکھتے ہیں کہ مصیبت آئی اللہ کی طرف سے. قالوا انا لله وانا الیہ راجعون، ہم اللہ ہی کے ہیں، اللہ نے ہم کو بنایا، ہم اللہ ہی کے ہیں، ساری نعمتیں اللہ کی ہیں، ساری چیزیں اللہ کی ہیں، ہم بھی اللہ کے لیے ہیں. وانا الیہ راجعون، اور ہم اللہ رب العالمین کے لوٹ جانے والے ہیں.
اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہی وہ لوگ ہیں جو صبر کرتے ہیں, جو صبر کرتے ہیں انہیں کے اوپر رب کی رحمتیں ہیں, برکتیں ہیں, نوازشیں ہیں. یہی لوگ دلائی جاتا ہے. کون لوگ؟ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ تقدیر پر, مصیبت پر صبر کرتے ہیں, ایمان رکھتے ہیں, یقین رکھتے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہے. تو ایسے لوگوں کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے یہ اعلان کر دیا کہ لوگ ہدایت یافتہ ہیں, ان کے اوپر رب کی رحمتیں ہیں, ان کے لیے بشارتیں ہیں, ان کے لیے خوشخبریاں ہیں. جو لوگ صبر کرتے ہیں, بیماری لگتی ہے, مصیبت آتی ہے, پریشانی آتی ہے, تکلیف پہنچتی ہے, تو بہت سارے لوگ غلط راستہ اختیار کرتے ہیں, شرکیہ کفریہ راستے پر چل پڑتے ہیں, گناہوں کی طرف بھاگتے ہیں, اللہ سے قریب ہونے کی بجائے حرام چیزوں کی طرف بھاگتے ہیں, دوا علاج کے نام پر یا کسی اور کے نام پر. اگر آدمی کی غلط راستہ اختیار کرتا ہے یہ مکمل تباہی ہے. اور اگر انسان کو تکلیف بیماری مصیبت پہنچتی ہے وہ سدھرتا ہے, اللہ کی طرف رجوع ہوتا ہے, توبہ استغفار کرتا ہے, مصیبتوں پر صبر کرتا ہے, تو اللہ رب العالمین کے ہاں اس کا بڑا مقام ہے, اس کی بڑی فضیلت ہے, اس کا بڑا درجہ ہے. مصیبتیں جب آتی ہیں, بیماریاں جب آتی ہیں, تو ایک فائدہ ہمیں ملتا ہے کہ ہمارے گناہ معاف ہوتے ہیں. ہم اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بیمار ہو گئے, ہم کو بیماری لاحق ہو گئی, پریشانی آ گئی, تو ہم نے کوئی گناہ کا کام کیا ہے جس کی سزا ہم کو ملے گی. ہاں ٹھیک ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کی سزا دنیا میں دیتا ہے, یہ اپنی جگہ مسلم ہے, لیکن بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آدمی نیک ہے, متقی پرہیزگار ہے, اللہ کا ولی ہے, نبی ہے, مگر وہ بھی پریشانی کا شکار ہے, مگر وہ بھی بیمار ہے. تو یہ امتحان ہوتا ہے, یہ آزمائش ہوتی ہے, یہ اللہ رب العالمین کے ہاں اس کا درجہ بلند ہوتا ہے. لیکن کسی گناہ کی سزا اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو یہ سزا ہے, یہ مصیبت ہے, یہ عذاب ہے. تو بیماری اگر ایک اچھے انسان کو لگتی ہے, مومن کو لگتی ہے, اہل ایمان میں سے کسی شخص کو لگتی ہے, تو یہ باعث رحمت ہے, یہ زحمت نہیں ہے, بیماری کی رحمت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے سے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. سوچئے ہم نے گناہ کا کام کیا, ہم سے غلطی ہوئی, مگر ہم کو بخار آ گیا, سر درد ہو گیا, پیٹ میں درد ہو گیا, یا کوئی بیماری لاحق ہو گئی, یا بڑی بیماری لاحق ہو گئی, اللہ تبارک و تعالیٰ بیماری کی وجہ سے ہمارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. بخاری شریف کی روایت ہے, اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں, ما من مسلم یصیب اذى فما سوا الا حق الله سیئات ما تحت الشجرہ ورقها. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس بھی مسلمان کو کئی تکلیف پہنچی, جس بھی مسلمان کو کوئی تکلیف یا بیماری پہنچے, وہ چھوٹی موٹی بیماری ہو, بڑی بیماری ہو, چھوٹی مصیبت ہو, بڑی مصیبت ہو, جس بھی مسلمان کو دنیا کے اندر کوئی ٹینشن اور کوئی تکلیف پہنچتی ہے, اور وہ آدمی صبر کرتا ہے, ایمان رکھتا ہے, اللہ کی تقدیر پر یقین رکھتا ہے, ایمان رکھتا ہے, اللہ اللہ سیئاتی, اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. کس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے؟ بیمار آدمی کے گناہوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ مٹا دیتا ہے, مصیبت زدہ انسان کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ مٹا دیتا ہے. کیسے مٹاتا ہے؟ کما تبوک شجرت ورقها, جیسے پتھر کے موسم میں درخت سے پتے جھڑ کر کے درخت خالی ہو جاتا ہے, ایسے اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے, گرا دیتا ہے, گناہوں کے پاک صاف کر دیتا ہے. اللہ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک آدمی کو, ایک مسلمان کو مسلسل بیمار کرتا ہے, مسلسل اس کو تکلیف میں ڈالتا ہے, مصیبت میں ڈالتا ہے, یہاں تک کہ وہ اس مصیبت کو سہتے سہتے وہ دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو مٹا دیتا ہے, اس کا کوئی گناہ باقی نہیں رہتا ہے. تو یہ گناہ, یہ مصیبت پر, بیماری پر صبر کرنے کی فضیلت, یہ فائدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو مٹا دیتا ہے, گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اسی طریقے سے شریعت نے تعلیم دی ہے کہ ہم بیمار کو, بیماری کو برا بھلا نہ کہیں, بیماری کو گالی نہ دیں. بہت سارے مسلمان بیماری اور مصیبت کے موقع پر اپنی زبان کا غلط استعمال کرتے ہیں. کوئی بڑی آفت آ گئی, کرونا وائرس آ گیا, بخار آ گیا, نزلہ زکام ہو گیا, نمونیا ہو گئی, یا کوئی بڑی بیماری لائق ہو گئی, لگتے ہیں بیماریوں کو برا بھلا کہنے, بیماریوں کو گالی تک دینے لگتے ہیں. اسلام نے منع فرمایا ہے. کیوں منع فرمایا ہے؟ کہا اللہ کے نبی علیہ السلام نے, لا
ایک صحابیہ کو آپ نے حکم دیا تم بخار برا بلا مت کہو, بخار کو گالی مت دو. فإنها تذهب خطايا بني آدم, کیونکہ یہ بخار بنی آدم کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. بیماریاں جو انسان کو لگتی ہیں اللہ تعالیٰ گناہوں کو مٹا دیتا ہے. تو بیماری کو برا بلا نہیں کہنا چاہیے, گالی نہیں دینا چاہیے. اس بیماری کو لگنے کے بعد اللہ رب العالمین پر اللہ رب العالمین کی تقدیر ایمان رکھنا چاہیے, مصیبت پر صبر کرنا چاہیے اور اجر و ثواب کی امید رکھنا چاہیے. یہ یقین رکھنا چاہیے کہ مصیبت اللہ کی طرف سے آئی ہے, یہ بیماری اللہ کی طرف سے آئی ہے. اس بیماری کا فائدہ یہ ملنے والا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو مٹانے والا ہے. ہمارا واقعی کردار کیا ہے, جب ہم کسی بیمار آدمی کو دیکھتے ہیں ہمارے دماغ میں پہلا یہ سوال آتا ہے کہ کوئی گناہ کی کام کیا ہوگا, ضرور کوئی کرپشن کیا ہوگا, ضرور کوئی گھوٹالا کیا ہوگا, ضرور کوئی غلط کام کیا ہوگا جس کی سزا اللہ تعالیٰ کو دے رہا ہے. ہم فیصلہ پہلے کرتے ہیں, اللہ کے فیصلے سے پہلے ہم فیصلہ کرنے سے چلے جاتے ہیں. یہ غلط ہے کہ ہر بیمار کو دیکھ کر کے ہم یہ تصور رکھیں کہ وہ بیمار آدمی ہے, اس کو گناہ کی سزا بھی نہیں ہے. گناہ کی سزا یہ بھی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا رہا ہے, اس کے گناہوں کو مٹا رہا ہے. گناہ کی سزا نہیں مل رہی ہے, اللہ تعالیٰ مومن کے گناہوں کو بیماریوں کی وجہ سے, مصیبت جو آتی ہے مومن پر, اہل ایمان پر, متقیوں پر, رہتدار بندوں پر, اللہ تبارک و تعالیٰ اس مصیبت کی وجہ سے, بیماری کی وجہ سے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. اسی طریقے سے دوسرا فائدہ یہ ہے, بیماری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ درجات پورا بھی کرتا ہے, نیکی لکھتا ہے. ہم بیمار پر جائیں, صبر کریں, اللہ اپنے ایمان رکھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے جہاں گناہوں کو مٹاتا ہے وہی ہمارے نام اعمال میں نیکیاں لکھتا ہے. نیکیاں بڑھتی رہتی ہیں, جبکہ بیماری کی وجہ سے آدمی نیک کام نہیں کر پاتا ہے. بیمار آدمی بیمار ہو جائے مسجد میں آنا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے, چلنا مشکل ہو جاتا ہے. بیمار آدمی روزہ نہیں رکھ پاتا ہے, بیمار آدمی نیک کام نہیں کر پاتا ہے, کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ پاتا ہے. سوچیے تو صحیح, بیماری کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نیکیوں کو بلند کرتا ہے, درجات کو بلند کرتا ہے. صحیح مسلم شریف کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ما من مسلم یصیبه مؤمن حتى الشوكة تصيبه إلا كتب الله بها حسنة أو غبطة عنه بها خطية. جس بھی مسلمان کو کوئی بیماری لگ جائے, کوئی تکلیف پہنچ جائے, حتیٰ کہ اگر مومن کے پاؤں میں پیر میں ایک کانٹا بھی چبھ جائے اور وہ آدمی صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی ایک نیکی کو, اللہ تعالیٰ اس کے ایک درجے کو بلند کرتا ہے, نیکی لکھتا ہے اور اس کے گناہ کو معاف کر دیتا ہے. دیکھیے اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں کہ مصیبت کے آنے پر, بیماری کے آنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حق بیمار کے حق میں, مصیبت زدہ انسان کے حق میں اللہ تبارک نیکی لکھتا ہے, اس کے درجات بلند کرتا ہے. اسی طریقے سے بیماریوں پر صبر کرنے کی کا جو تیسرا فائدہ ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے آدمی کے لیے جنت دیتا ہے, جنت کا وعدہ دلاتا ہے جو صبر کرتے ہیں, جو اللہ کی تقدیر پر صبر کرتے ہیں. بیماری آ گئی اس پر ایمان پر صبر کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے جنت کا اعلان کر رہا ہے, جنت کا فیصلہ کر رہا ہے. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک خاتون آئی, بخاری شریف کا واقعہ ہے, ایک خاتون آئی اور اس نے کیا کہا, یہ کہا کہ مجھے مرغی کی بات لگتی ہے, میں ایسی عورت ہوں جسے مرغی لگتی ہے. مرغی بڑے ہم سمجھتے ہیں کہ آدمی بے ہوش ہو جاتا ہے, کچھ اتا پتا نہیں چلتا ہے, مرغی معلوم بیماری ہے. آپ میرے حق میں دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اس بیماری سے دور کر دے, نجات دلا دے. ایک صحابیہ نبی کے پاس آتی ہے اور یہ سوال کر رہی ہے کہ مجھے مرغی کی بیماری ہے, آپ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ میری بیماری کو دور کر دے. اللہ کے نبی نے کیا کہا, ٹھیک ہے میں دعا کروں گا, اللہ تمہاری بیماری کو دور کر دے گا, لیکن اگر تم صبر کرو گی تو تمہارے لیے جنت ہے. تم صبر کرو, بیماری پر صبر کرو, تمہارے لیے جنت ہے. سوچیے اس خاتون اور صحابیہ کے ایمان اور اس کے جذبے کو کہ ان کے ہاں جنت کا کتنا اچھا تصور تھا, جنت کا کتنا بڑا جذبہ تھا. اس نے کہا اللہ تبارک و تعالیٰ میرے حق میں جنت کا فیصلہ کر رہا ہے تو مجھے شفا یابی نہیں چاہیے, مجھے مرغی سے نجات نہیں چاہیے, میں بیماری پر صبر کروں گی, مجھے شفا یابی نہیں چاہیے. سوچیے کتنا بڑا مقام ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں میں اللہ سے دعا کروں گا تمہاری بیماری دور ہو جائے گی, لیکن اگر تم بیماری پر صبر کرتی رہو, اس پر صبر کرتی رہو
تو اللہ تمہارا بتاؤ تمہارے جنت میں مقام تیار کر رکھا ہے, تمہارا دھیان جنت ہے. اس صحابیہ نے کیا کہا, میں بیماری پر صبر کروں گی, بیماری پر صبر کروں گی, اللہ پاک کا میرے لیے آپ دعا کر دیجیے کہ میں بیماری کی وجہ سے, مرغی کی وجہ سے پرہنا ہو جاتی ہوں, ننگی ہو جاتی ہوں, اللہ تعالیٰ اس چیز کو مجھے مبارک فرمائے. آپ دعا کر دیجیے اللہ کے لیے مجھے آپ نے دعا کی. اس چیز سے آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیماری پر صبر کرنے والوں کے حق میں جنت کا اعلان فرمایا ہے کہ اگر آدمی بیماری پر صبر کر رہا ہے تو بیماری کا تیسرا فائدہ یہ ہے کہ ایسے بیمار آدمی کے لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے جنت کا وعدہ کیا ہے. اسی طریقے سے بیمار آدمی کو جو چوتھا فائدہ دیتا ہے صبر کرنے کی وجہ سے, اللہ کی معیت, اللہ کی نصرت, اللہ کی معیت. میت خاصہ کیا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ بیمار آدمی کے ساتھ ہے, مریضوں کے ساتھ ہے. بڑی مشہور روایت ہے صحیح مسلم شریف کے اندر, اللہ کے نبی علیہ السلام کہتے ہیں حدیث قدسی ہے, کل قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ سوال کرے گا, میں بیمار تھا تم نے میری عادت نہیں کی. اللہ تعالیٰ بندے سے کہے گا, کہے گا کہ میں بھی اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے کہ میں بیمار تھا تم نے میری عادت نہیں کی. بندہ کہے گا کہ اے رب العالمین تو شافی ہے, تو شفا دینے والا ہے, تو اللہ ہے, تو ہمارا رب ہے, تو میں بیمار ہو گیا, ہم تیری عادت کیسے کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہے گا کیا تم نہیں جانتے تھے کہ میرا خدا بندہ بیمار تھا, تم نے اس کی عادت نہیں کی. اگر تم اس کی عادت کرتے تم اس کو وہاں پاتے, تم اس کو وہاں پاتے. یعنی بیمار آدمی کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے, اللہ کی نصرت ہوتی ہے, اللہ کی تائید ہوتی ہے, اللہ کی حفاظت ہوتی ہے. مگر شرط یہ ہے بیمار آدمی تقوی اختیار کرے, صبر کرے, یقین رکھے, اللہ کی تقدیر پر ایمان رکھے, تو اس کو یہ سعادت حاصل ہوگی کہ وہ اللہ رب العالمین کی معیت خاصہ کو حاصل کر لیتا ہے. اسی طریقے سے بیماری پر صبر کرنے کی کا پانچواں فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہوتی ہے. بیمار آدمی صبر کرے اسے اللہ کی محبت حاصل ہوتی ہے, اور یہ اللہ کی محبت یہ بہت بڑی سعادت ہے, یہ ہر ایک کو نہیں ملتی ہے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یرید اللہ بہ خیرا یصبہ منہ, اللہ تعالیٰ جس آدمی کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے اس کو بیمار کرتا ہے. اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ اچھائی کا بھلائی کا فیصلہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بیمار کرتا ہے. ہاں, اور آپ یہ سمجھتے ہیں کوئی آدمی بیمار ہو جائے اپنے گناہ کی سزا بھگت رہا ہے, اپنے گناہ کی سزا بھگت رہا ہے, یہ سوچو یہ سمجھو وہ مسلمان ہے, صاحب ایمان ہے, گنہگار تو نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے خیر رہ جاتی ہے. خیر کیا ہے؟ خیر یہ ہے کہ جب بیماری آتی ہے تو صرف بیماری نہیں آتی ہے, بیماری اپنے ساتھ بہت ساری خوبیوں کو لاتی ہے, بیماری اپنے ساتھ بہت ساری بھلائیوں کو لاتی ہے. جیسے جب آدمی بیمار پڑتا ہے اس کو اپنی اس صحت و تندرستی کی نعمت کا احساس ہوتا ہے, جب آدمی بیمار ہوتا ہے تب اسے پتہ چلتا ہے کہ ماضی ہم نے کیا کیا تھا, ہم نے کیا کھویا ہے, اتنی زندگی گزر گئی تھی. موت یاد دلاتی ہے, قبر قبر کی گھڑی یاد دلاتی ہے, آخرت یاد دلاتی ہے. تو یہ بیماری اپنے ساتھ بہت ساری بھلائی لاتی ہے. اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی نے فرمایا جس کسی بندے کے ساتھ اللہ تعالیٰ خیر پیدا کرتا ہے اس کو بیمار کرتا ہے, اس کو مصیبت سے دو چار کرتا ہے. اسی طریقے سے بیماری کا چھٹا فائدہ یہ ہے کہ بیمار آدمی اللہ سے قریب ہوتا ہے, بیمار آدمی اللہ سے قریب ہوتا ہے. تندرستی تھی, حلال و حرام کی طبیعت نہیں تھی, جائز و ناجائز کی طبیعت نہیں تھی, جھوٹ ہو, دھوکھا ہو, مار پیٹ ہو, آدمی گناہ گناہ کرتے جاتا ہے. اور انسان کی فطرت ہے, انسان کا مطلب یہ ہے کہ وہ گناہ کرتا ہے, اور وہ انسان انسانی جو گناہ کام نہ کیا ہو. ہاں یہ ہے کہ گناہ کرنے پر آدمی توبہ کرے, استغفار کرے, اللہ سے معافی چاہے, اللہ سے گناہوں کی مغفرت چاہے, یہ انسان کی پہچان ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ بیمار آدمی کو بیماری سے فائدہ یہ بھی ملتا ہے کہ بیماری اللہ سے قریب کرتی ہے. اسی لیے اہل نے لکھا ہے المصائب نعم, المصائب نعم, یہ مصیبت اور بیماری بھی اللہ کی نعمت ہے, بیماری اللہ کی نعمت ہے. آپ سوچے تعجب کی بات ہے, بیماری اللہ کی نعمت ہے, کیسے اللہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات لکھی ہے, کہتے ہیں مصیبت تقبلك بها على الخير خير لك نعمة ترزيك ذكر الله. مصیبتیں بیماریاں یہ نعمت ہے, کیسے نعمت ہے؟ وہ مصیبت جو اللہ سے قریب کر دے. علامہ ابن تیمیہ کہتے ہیں وہ مصیبت, وہ بیماری
वो परेशानी जो बीमारी हमको अल्लाह से करीब कर दे। हम पहले सेहतमंद थे, कुछ भी नए काम नहीं करते थे। इतने ऐसे लोग हैं जिनकी नेकियों का सफर इसी बीमारी से शुरू हुआ। कैंसर की बीमारी लायक हो गई, ब्लड प्रेशर की बीमारी हो गई, या बड़ी बीमारी लायक हो गई। बीमारी के आने के बाद समझ गया, डर गया, मौत से बिल्कुल करीब हो गया, तौबा किया, इस्तिग़फ़ार किया, तो वो बीमारी जो हमको अल्लाह से करीब कर दे, ये अच्छी है उस नेमत से जो नेमत हमको अल्लाह के दीन से दूर कर दे। अल्लाह ने तो कितनी नेमतें दी हैं, माल की नेमत, सेहत की नेमत। हम अपने घर में सुकून से हैं, माल दौलत से अल्लाह ने नवाजा है, मगर हम कभी तौबा इस्तिग़फ़ार नहीं करते, कभी अल्लाह का जिक्र नहीं करते, नमाजों की पाबंदी नहीं करते, सदक़ात व ख़ैरात नहीं करते, अल्लाह की बंदगी इबादत नहीं करते, रोज़ा नमाज की पाबंदी नहीं करते। लेकिन जैसे बीमारी लाइक हो गई, बीमार हो गए, बीमारी लगने के बाद जब अल्लाह ने हमको आजमाया और बीमारी ने हमको डाल दिया, तो हुआ क्या, हम संभल गए, तौबा इस्तिग़फ़ार करने लगे, अल्लाह से रुजू होने लगे, आखिरत को याद करने लगे, हलाल और हराम के दरमियान तमीज करने लगे। तो एक बीमारी जिसकी वजह से आदमी अल्लाह से करीब होता है, तौबा इस्तिग़फ़ार करता है, वो बीमारी बेहतर है उस तंदुरुस्ती से, वो बीमारी बेहतर है उस तंदुरुस्ती से जो तंदुरुस्ती हमको अल्लाह के मासिक की तरफ ले जाए, गुनाह की तरफ ले जाए। क्योंकि आदमी जब मुसीबत में होता है, बीमार होता है, बीमारी लायक होती है, बीमार हो जाता है, वो गुनाह नहीं करता है। बीमार आदमी गुनाह बहुत कम करता है, यक्का दुक्का करने वाले कर लेते हैं, लेकिन आम तौर ऐसा होता है कि बीमार होने के बाद आदमी का दिल दर्द होता है, बीमार होने के बाद आदमी आखिरत को ज़्यादा याद करता है, मौत को याद करता है, और अल्लाह से करीब होने की कोशिश करता है, और अपने किए हुए गुनाहों पर शर्मिंदा होता है, तौबा इस्तिग़फ़ार करता है। अल्लाह की बंदो ये समझो कि वो बीमारी जो बीमारी हमको अल्लाह से करीब कर दे, अल्लाह से करीब कर दे, वो बीमारी बेहतर है, वो अल्लाह की नेमत है। उस चीज़ उस भलाई से, उस नेमत से, जिस जो नेमत हमको अल्लाह की माफी की तरफ जाती है, अल्लाह के जिक्र से दूर कर देती है, तो यही अल्लाह ने कह दिया रब्बुल आलमीन का है। इसी तरीके से बीमारी का एक फायदा ये भी मिलता है कि हमारा अजर बाकी रहता है, हमारा अजर बीमारी की वजह से कोई नेकी ज़ाया नहीं होती। मिसाल के तौर पर हम सेहतमंद थे, खड़े होकर नमाज पढ़ते थे, सेहतमंद थे, नफली रोज़ा रखते थे, शवाल के 6 रोज़े, फिर उसके बाद शाबान के रोज़े, मुहर्रम हराम के रोज़े, अरफा के रोज़ा, नफली रोज़ा रखते थे। बीमार हो गए, रोज़ा छूट रहा है, बीमार हो गए, मस्जिद में नहीं आ पा रहे हैं, बीमार हो गए, खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ पा रहे हैं, तो हम ये ना सोचे कि हम घर में नमाज पढ़े तो नहीं, हमारी नमाज का सवाब कम हो गया, हमारे रोज़े नफली छूट गए, तो हमको हमको नेकी नहीं मिल रही है, फायदा नहीं मिल रहा। या इसी तरीके से हम खड़े होकर नमाज पढ़ते थे, अब बैठ के नमाज पढ़ रहे, तो वो फायदा नहीं मिलेगा, सवाब नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं है। जो हम पहले तंदुरुस्ती के अय्याम में जो नमाज पढ़ते थे, रोज़ा रखते थे, ये काम करते थे, उसका मुकम्मल सवाब हमको बीमारी के आलम में भी मिलेगा। अगर बीमारी और कमजोरी की वजह से ये नेकियां हम ना कर पाए, बीमारी आ गई, कमजोरी आ गई, क्योंकि खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ पाते, बैठ के नमाज पढ़े, अल्लाह हमारा में इतना बड़ा मेहरबान है, हम बैठ के नमाज पढ़े तो अल्लाह तआला आपको खड़े होकर नमाज पढ़ने का सवाब देगा। हम घर में नमाज पढ़े, तरह नमाज पढ़े, हमको जवाब का सवाब देगा। चाहे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इज़ा फ़रिज़ अल-अब्दु वस्ताफ़ा कुतिब लहू मिस्लु मा काना यअमल मुक़ीमन सहीहा। जब आदमी बीमार हो जाए, जब आदमी सफर पर निकल जाए और उसकी बीमारी और सफर की वजह से कुछ देखना छूट जाती है, अल्लाह तबारक व तआला उसको वैसे ही लिखता है जैसे वो पहले करता है। यानी आदमी बीमारी की वजह से नफली रोज़ा नहीं रख पाता, पहले रखता था, कमजोरी है, बीमारी है, छोड़ दिया है, तो अल्लाह तआला उसके नेकी के छोड़ने पर भी आज अदा करेगा। तो बीमारी का एक फायदा यह है कि अल्लाह तबारक व तआला नेकियों को बाकी रखता है। बीमारी की वजह से, कमजोरी की वजह से अगर आदमी काम नहीं कर पाता है, तो अल्लाह तआला अजर मुअक्कद से नवाजता है। इसी तरीके से आठवां फायदा बीमारी का ये है कि सादता नेमत की याद दहानी, सादता नेमत की याद दहानी। बीमार हो गए, ये हमको फायदा क्या मिल रहा है, हम पहली नेमतों को याद करें। ये बीमारी हमको पहली नेमतों को याद दिलाती है। कौन सी नेमत है? ये सेहत की नेमत है, तंदुरुस्ती की नेमत, माल की नेमत। ये आज जो हम देख रहे हैं,
निगाह खत्म हो गई थी, आपकी नजर देखे कि आपकी कितनी कीमत है, अंधे आदमी से पूछो जिसकी निगाही खत्म हो गई हो, वो सोचे कि आंख से जब नजर नहीं आता है वो समझता है कि आपकी कितनी बड़ी दौलत है। तो ये नेमत, ये बीमारी जो है ये पिछली नेमतों को याद दहानी कराती है, इससे इंसान के दिल में अल्लाह का शुक्र पैदा होगा, वो अल्लाह की नेमतों को शुक्र अदा करेगा। तो ये बीमारी की वजह से हमको एक फायदा ये मिलता है कि सादका नेमत की याद दहानी होती है, ये बीमारी हमको नेमतें याद दिलाती है। पहले तुम तंदुरुस्त थे, चलते थे, दौड़ते थे, भागते थे, लेकिन दांत टूट गया, कमजोर हो गया, नहीं खा पाते हैं। बीमारी ये पिछली नेमतों को याद दिलाती है। इसी तरीके से बीमारी का नवा फायदा यह है कि बीमारी मौत को याद दिलाती है। मौत की याद दहानी ये बहुत बड़ी नेमत है, ये बहुत बड़ी नेमत है। कैसे कि आदमी तंदुरुस्त रहे और अचानक मर जाए, तुम्हें तौबा का मौका नहीं है। आदमी चल रहा है रास्ते, उसका हादसा होकर मर गया, कलमा नसीब नहीं हुआ। आमतौर पर अल्लाह ने ऐसा निजाम नहीं बनाया, क्या निजाम है? मौत कैसी होती है? पहले आदमी रुपया बीमार होता है, हफ्ता दस दिन बीमार होता है, चार दिन बीमार होता है, बीमार होने पर मरता है, ऐसा 99% होता है। ऐसा बहुत कम होता है कि आदमी चलते घंटे अचानक मर जाए, अल्लाह निजाम बनाया। तो आदमी बीमार होता है, ये अल्लाह का मौका देता है कि समझ जाओ, तौबा कर लो, इस्तिगफार कर लो, माफी मांग लो। तो ये बीमारी ये हमको हमारी मौत को याद दिलाती है। अल्लाह ताला ऐसा निजाम बनाया है कि अल्लाह ताला रूह को अचानक कैद नहीं करता है। आमतौर पर ऐसा होता है 99% ये आदमी पहले बीमार होता है, या उसको उसका हाथ टूटता है, पैर टूटता है, या कमजोर होता है, बूढ़ा होता है, बीमार होता है, तब जाकर उसकी रूह निकलती है। और ये कब होता है? ऐसा होता है कि अल्लाह तबारक व तआला अचानक मौत दे देता है, अल्लाह ताला की मर्जी है। लेकिन आमतौर पर ऐसा होता है कि पहले आदमी बीमार होता है, ये बीमारी हमको मौत से करीब करती है, अल्लाह की नेमतों को याद दिलाती है और आखिरत से करीब करती है, तौबा इस्तिगफार की यादहानी कराती है, ताकि आदमी समझ जाए, तौबा इस्तिगफार कर ले, नेक काम कर ले, कलमा उसे नसीब हो जाए और अपने गुनाहों को नामी शुदा हो जाए। इसी तरीके से मौत इस बीमारी का एक फायदा यह है कि ये दिल को नर्म करती है। बीमारी हमारे दिलों को नर्म करती है। कैसे? अल्लाह ने लिखा है कि अगर बीमारियां नहीं होती तो सब के सब फिरौन बन जाते, सब के सब क्या बन जाते? फिरौन सिवत बन जाते। बीमारी है, बीमारी की वजह से दिल नम होता है। पहले सेहतमंदी के याम में आती याम में क्या पकता है? कहता अपने बेटे को हिस्सा नहीं दूंगा। एक बाप क्या कहता है कि मैं अपने बेटे को हिस्सा नहीं दूंगा, लेकिन जैसे बीमार पड़ता है उसका दिल नर्म हो जाता है। लोगों को देखता है, बिस्तर पर तस्सी जब पड़ जाता है उसका दिल खिसक जाता है और उसका दिल नर्म हो जाता है। तंदुरुस्ती के अय्याम में कहता था कि मैं इससे बात नहीं करूंगा, लेकिन जब बीमार पड़ता है तो उसकी याद के लिए वो आदमी आता है, रोने लगता है, माफी मांगता है। तो यही बीमारी का फायदा है कि दिल को नर्म, ये बीमारी दिलों को नर्म बनाती है। अगर बीमारी ना होती सब लोग तंदुरुस्त होते। अल्लामा इब्न तैमिया इब्न तैमिया रहमतुल्लाह कहते हैं कि ये सिफत कैसी हो जाती है इंसानों की? फिरौन जैसी सिफत हो जाती। आदमी का दिल सख्त हो जाता, आदमी का दिल बिल्कुल पत्थर हो जाता। ये बीमारी इतनी बड़ी नेमत है कि ये बीमारी हमको और आपको, हमारे और आपके दिलों को नर्म बनाती है। दो और अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह बता हम सबको, आप सबको खुदा मुसद्दक की तालीमात पर करने की तौफीक अता फरमाए, और हम में जो गरीब अल्लाह तआला उनकी शफाअत का अल्लाह फरमाए, और जो परेशान और परेशान मंजूर फरमाए। अमीन या रब्बल आलमीन। अक़ुलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम सलातुन व अस्तग़फिरुल्लाह अल-ग़फूर अर-रहीम व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही।